बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद अफजल नासिर भट्टी और आप देख रहे हैं मेरी जंग न्यूज़ यूट्यूब चैनल। अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि हमने अपने गुज़िश्ता वीलॉग में आपसे शेयर किया था कि आजकल ज़िला कसूर में पीटीआई और मुस्लिम लीग नून में एक दौड़ लगी हुई है कि कौन सा तरक्याती मनसूबा उनमें से किसने मुकम्मल करवाया। पीटीआई के एक उम्मीदवार कौमी असम्बली ने सोशल मीडिया पर जारी किए गए अपने वीडियो बयान में मुस्तफाबाद कसूर रोड के अलावा कसूर कोट राधा कृष्ण रोड, कसूर रायमंड रोड और कसूर देपालपुर रोड की मंजूरी और तमीर के हवाले से उसका क्रेडिट हासिल करने की भी कोशिश की है। लेकिन इस हवाले से जब हमारी बात हुई मुस्लिम लीग नून के मुतलका MNA मलिक रशीद अहमद खान साहब से, तो उन्होंने पीटीआई के इन तमाम दावों को सख्ती से मुस्तरद कर दिया। बल्कि उन्होंने तो लाहौर कसूर दो रोया सड़क पहली मरतबा तमीर के हवाले से भी एक बड़ा इंकशाफ कर दिया। आप सुनेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे। लेकिन सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं पीटीआई के उम्मीदवार कौमी असम्बली नदीम हारून खान की सोशल मीडिया पर जारी की गई वो वीडियो, जिसमें वो कसूर मुस्तफाबाद रोड के साथ साथ कसूर कोट राधा कृष्ण रोड, कसूर रायमंड रोड और कसूर देपालपुर रोड की तामीर का क्रेडिट हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि जो हमारी ये जो हुकूमत है, ये इस पे स्पेशल पैकेज हमने लिया है कसूर के लिए, जिसमें कि 3 जो मेन और रोड्स हैं उनके ऊपर भी जो उनके टेंडर्स कॉल हो गए हैं और इंशाल्लाह ताला उन पर भी जल्द काम शुरू हो जाएगा। एक कसूर रायमंड रोड है जिसकी लेंथ है 24.5 किलोमीटर और इसका भी जो टोटल जो प्रोजेक्ट कॉस्ट है वो 1 अरब से ज़्यादा है और इसका भी जो है जो फ़ेज़ 1 इंशाल्लाह ताला होपफुली ये इस माह के आखिर में शुरू हो जाएगा। दूसरा है जो कसूर से कोट राधा कृष्ण जो रोड है, ये भी इंशाल्लाह ताला जल्द काम शुरू हो जाएगा, इसके भी टेंडरिंग हो रही है। और तीसरा जो बड़ा प्रोजेक्ट है वो है जो देपालपुर रोड, ये कसूर से लेके तो देपालपुर रोड की जो है सारी रेनोवेशन होनी है और ये तमाम रोड जो है कारपेटेड होंगी और इन पे जो है तकरीबन 3 इंच जो है उसकी कारपेटिंग की लेयर होगी। तो मैं आप लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मेरे पास इस प्रोजेक्ट की टोटल डिटेल डॉक्यूमेंट्स हैं, ये मैं कोशिश करूँगा कि इनको अपलोड कर दूँ अपने पेज पर सोशल मीडिया पर, और कोई भी जो जर्नलिस्ट और सहाफ़ी हजरात हैं, कोई भी अगर इसकी कॉपीज़ लेना चाहे तो मेरे साथ कांटेक्ट करें, मैं उनके साथ ज़रूर शेयर कर दूँगा। शुक्रिया। जी नाज़रीन, आपने नदीम हारून खान की गुफ्तगू सुनी। अब हम इस हवाले से आपको सुनाते हैं मुस्लिम लीग नून से तलक रखने वाले मुतलका MNA मलिक रशीद अहमद खान साहब की तफसीली गुफ्तगू, जिससे आपको बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा कि मज़कूरा सड़कात की मंजूरी और तमीर का क्रेडिट किसको जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मलिक साहब, आपने अनाउंस किया था कुछ अर्सा पहले जब हमजा शहबाज साहब CM थे कि कसूर कोट राधा कृष्ण रोड, कसूर रायमंड रोड जो कि आपके हल्के में आती हैं, और इसके साथ साथ कसूर देपालपुर रोड भी, इसका भी आपने अनाउंस किया था कि ये पंजाब गवर्नमेंट बना रही है, हमजा शहबाज साहब बनवा रहे हैं और इसमें आपके एफर्ट शामिल थी। लेकिन अब कुछ जो सियासतदान हैं PTI के, वो ये क्लेम कर रहे हैं ये तीनों रोड्स वो खुद बनवा रहे हैं जो PTI के लोग हैं। इसके हवाले से नाज़रीन को आगाह करें, अपने हल्के के अवाम को आगाह करें कि इन तीनों रोड्स में एफर्ट्स किसकी थी, अप्रूव किसने की थी, अप्रूवल किसने दी थी और इसमें मेन जो हिस्सा था वो किसका था। शुक्रिया अफजल। जहाँ तक इन सड़कों के हवाले से आपने बात की, मैं समझता हूँ कि मैंने 2018 के इलेक्शन में जब मेरी हल्का बंदी में जो तब्दीलियाँ हुई, मैंने NA 138 से जब इलेक्शन मैंने कंटेस्ट करने का इरादा किया तो इस हल्के की सड़कों की हालत जो है बड़ी अबतर थी। तो मैं समझता हूँ कि मैंने उस वक्त ये इरादा किया था कि ये सड़कें जिन पे कोई एक लंबे अरसे से किसी ने भी तवज्जो नहीं दी है, खा वो कोट राधा कृष्ण रोड थी, खा वो कसूर से रायमंड रोड थी, या इस हल्के की बाकी जो दरमियान में छोटी सड़कें हैं वो भी खस्ता हाली का शिकार हैं। तो मैंने उस वक्त इरादा किया था कि अगर अल्लाह ताला ने कामयाबी दी तो मेरी ये सबसे बड़ी प्रायोरिटी होगी कि मैं इस हल्के के लोगों को ये तोहफ़ा दूं कि ये कोट राधा कृष्ण रोड जो है और कसूर रायमंड रोड जो है, इन पे
ان کی منظوری لے کے دوں۔ بدقسمتی کہہ لیں یا خوش قسمتی کہہ لیں کہ الیکشن ہم جیت گئے۔ الیکشن جیتنے کے بعد حکومت جو ہے مرکز میں بھی اور صوبے میں بھی حکومت جو ہے پی ٹی آئی کی بنی۔ جہاں تک بزدار صاحب کا تعلق ہے، بزدار صاحب کا پورا دور جو ہے 4.25 سالہ دور جو ہے، قصور ضلع کی کسی سڑک پہ کوئی ریپیئر مینٹیننس کا کام بھی نہیں ہوا۔ نئی سڑک دینا تو درکنار، اگر تو یہ سڑکیں جن کا کوئی دوستوں نے پی ٹی آئی کے دوستوں نے تذکرہ کیا ہے کہ ان کی منظوری انہوں نے لی ہے، تو میں سمجھتا ہوں اگر بزدار صاحب کے وقت میں ان کی منظوری ہوئی ہے تو وہ حق بجانب ہے، اور اگر چودھری پرویز لائی کے اوتھ لینے کے بعد وزیر اعلیٰ بننے کے بعد ان کی منظوری ہوئی ہے تو تب بھی حق بجانب ہے۔ یہ جن دنوں میں بزدار کے خلاف عدم اعتماد کی صورت میں حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بنے، تو میں سمجھتا ہوں اس وقت اس بات کا اگر پورے کا پورا کریڈٹ جاتا ہے تو وہ حمزہ شہباز کو جاتا ہے۔ میں انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس نے حمزہ شہباز نے قصور ضلع کی مین سڑکیں جو ہیں، خواہ وہ لاہور قصور روڈ تھی، خواہ وہ قصور دیپال پور روڈ تھی، خواہ وہ قصور سے ریون روڈ تھی، خواہ وہ قصور سے کوٹ رادا کشن روڈ تھی، خواہ کھڈیاں سے چونیا روڈ، اور اس کے علاوہ بھی کوئی 32-33 کے قریب ہماری ایسی اسکیمیں تھیں جو مختلف دیہات کو ملاتی تھیں، فارم ٹو مارکیٹ روڈ تھیں، ان کی منظوری دی ہے۔ اس میں اگر میں کریڈٹ نہ دوں، ملک محمد احمد کو کریڈٹ نہ دوں تو بڑی زیادتی ہوگی، اس کی بھی بڑی اس میں کنٹریبیوشن ہے، اور باقی بھی جو بھی نمائندے اس میں شامل ہیں، ہلکے کی سیاست کرنے والے لوگ جو ہیں، ان کا بھی اس میں کریڈٹ ہے۔ تو یہ ان سڑکوں کے حوالے سے میں نے قومی اسمبلی کے اندر بھی آواز اٹھائی کہ کوٹ رادا کشن سڑک جو ہے اس کی حالت یہ ہے، ریون روڈ جو ہے اس پہ بڑی ٹریفک ہے، وہاں پہ آئے روز حادثات ہوتے رہتے ہیں، وہ سڑک سفر کرنے کے قابل نہیں ہے۔ قصور سے کوٹ رادا کشن روڈ جو ہے وہ انتہائی خستہ حالت ہے، وہاں پہ ٹریفک بند ہو چکی ہے، عام لوگ جو ہے اس پہ رات کو سفر نہیں کرتے، وہاں پہ وارداتیں بھی زیادہ ہوتی ہیں، سڑک اتنی خستہ حالت ہے۔ اسی طرح باقی سڑکوں کی بھی جو حالت ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس میں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ان کا خواہ وہ شہباز شریف صاحب تھے، خواہ وہ میاں نواز شریف صاحب تھے، ان کے دور میں بھی جب بھی کبھی ترقی ہوئی ہے تو ان کے دور میں ترقی ہوئی ہے۔ تو حمزہ شہباز نے 2-3 ماہ جب وزیر اعلیٰ بنے، انہی دنوں میں بجٹ پاس ہوا، اور جب بجٹ پاس ہوا یہ تینوں سڑکیں جن کا آپ نے ذکر کیا اور اس کے علاوہ جن سڑکوں کا میں نے ذکر کیا ہے، یہ ساری کی ساری سڑکیں جو ہے بجٹ میں ان کی اپروول ہوئی، اور ان کی کاوش سے اور ہمارے جو لوکل نمائندے ہیں ان کی کاوش سے یہ سڑکیں جو ہیں وہ اپنا بجٹ میں شامل کی گئی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے تو ذاتی طور پہ وزیر اعظم صاحب کو، جناب شہباز شریف صاحب کو بھی جا کے ایک درخواست لکھ کے دی تھی، جس میں میں نے کہا تھا کہ ہماری قصور روڈ جو ہے، یا قصور سے دیپال پور روڈ جو ہے، یا قصور سے کوٹ رادا کشن ہے، یا قصور سے ریون روڈ جو ہے، ان کی اسپیشل پیکج کے طور پہ ان کی منظوری دی جائے۔ تو انہوں نے سی ایم پنجاب حمزہ شہباز کو وہ درخواستیں مارک کر دیں، اور اس کے بعد احمد خان اس کی پیروی کرتا رہا اور وہ سڑکیں شامل کی گئیں۔ جہاں تک پرانی بات ہے، میں سمجھتا ہوں جب میں تحصیل ناظم تھا، رانا امتیاز خان ضلع ناظم تھے، تو ہم نے جب ڈوئل کیریج وے یہ بنی تھی قصور لاہور روڈ جو ہے، تو اس وقت ہم خالد مقبول صاحب گورنر ہوتے تھے، ہم عید ملنے کے لیے ان کو گئے، تو ہم نے قصور کے کچھ مسائل کا ذکر کیا کہ قصور لاہور کے بالکل قریب ضلع واقع ہے، اور بارڈر بیلٹ پہ ہونے کی وجہ سے اس میں ترقی نہ ہو سکی ہے، اور قصور کو وقت تھا جب لٹل بمبے کہا جاتا تھا، اور آج قصور جو ہے اس کی ترقی جو ہے وہ رک چکی ہے، اور آپ مہربانی کریں قصور کو ڈوئل کیریج وے سڑک کی منظوری دیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ان سے استدعا کی کہ قصور میں موبائل سروس نہیں ہے، قصور میں سوئی گیس نہیں ہے، تو قصور کی سوئی گیس کا بھی افتتاح انہوں نے آ کے کیا تھا،
اس وقت ضلعی انتظامیہ جو ہے ضلع ناظم رانا امتیاز تھے، میں تحصیل ناظم تھا. خورشید قصوری بلا شبہ اس وقت وزیر خارجہ تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو یہ ہماری ایک اجتماعی کوشش تھی جس کے باعث میرا مطلب سوئی گیس بھی یہاں پہ بھی آئی اور موبائل سروس بھی آئی. انہوں نے خالد مقبول صاحب نے انہوں نے BOT بیسس پہ منظوری دینے، انہوں نے کہا کہ میری حکومت نہیں ہے، وہ تو چیف منسٹر کا کام ہے، لیکن میں آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ BOT بیسس پہ میں آپ کی سڑک شروع کروا دوں گا. تو ہم نے BOT بیسس پہ انہوں نے اعلان. کچھ عرصہ کے بعد جب پرویز لائی صاحب وزیر اعلیٰ بنے تو ہم پرویز لائی صاحب کو ملے. تو پرویز لائی صاحب کو ہم نے کہا تو انہوں نے کہا کہ میں فوری طور پہ نہیں کر سکتا چونکہ گورنر خالد مقبول اس کا اعلان کر چکے ہیں، تو میں اس دفعہ نہیں، اس دفعہ اسے روک دیتے ہیں، اگلی دفعہ بجٹ میں اسے شامل کر لیتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پرویز مشرف بھی یہاں قصور تشریف لائے تھے، وہ بھی یہاں پہ اعلان کر کے گئے. تو وہ ایک اجتماعی کوشش تھی، اجتماعی ہماری سب نے مل کے کوشش کی. اس میں جس کسی نے بھی کوئی کردار ادا کیا تو ہم اس کی تعریف کرتے ہیں. باقی رہا جہاں تک ان سڑکوں کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا کریڈٹ جاتا ہے تو حمزہ شہباز کو جاتا ہے یا شہباز شریف کو جاتا ہے، جن کے کہنے پہ ہماری یہ قصور کی سڑکیں شامل کی گئی. اچھا ملک صاحب، یہ کہا جا سکتا ہے کہ جو آپ نے ڈیول کارج وے کی بات کی ہے کہ یہ آپ ایز اے تحصیل ناظم اور رانا امتیاز ایز اے ضلع ناظم سب سے پہلے آپ نے اس ایشو کو پٹ کیا تھا؟ نہیں، ہمارے دونوں کے علاوہ تیسرا ہمارے ساتھ ثنا خالد کریمی تھا. ہم 3 لوگ گئے تھے. ہم گورنر پنجاب کے پاس گئے تھے، خالد مقبول صاحب کے پاس گئے. ان سے ہم نے جا کے اپنا دکھڑا بیان کیا. تو انہوں نے اس وقت ہمیں یہ کمٹمنٹ دی کہ آپ کی سڑک جو ہے BOT بیسس پہ ہم شروع کروا دیں گے اور آپ کا موبائل سروس جو ہے آپ کو دی جائے گی اور آپ کی سوئی گیس کا بھی افتتاح کیا جائے گا. اور انہوں نے آ کے سوئی گیس کا افتتاح کیا بھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیول کارج وے کا صحرا بھی آپ لوگوں کے ساتھ جاتا ہے؟ بلا شبہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جی ملک صاحب، یہ بتائیں کہ یہ جو 4 سالہ عرصہ گزرا ہے بزدار صاحب کا، اس دور میں خاص طور پہ آپ کے حلقے میں NA کے حلقے میں PTI نے کوئی اسکیمیں منظور کروائی تھیں یا بنوائی تھیں یا تعمیر کروائی تھی کوئی؟ بزدار صاحب کا جو 4.25 سالہ وزارت اعلیٰ کا دور ہے، اس میں نہ صرف میرے حلقے میں کوئی ایسی اسکیم قابل ذکر نہیں ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری قصور تحصیل اور پوری کوٹ رضا کشن تحصیل جو ہے، یہاں پر کوئی ایک بھی ایسی اسکیم نہیں ہے جس کا تذکرہ کیا جا سکے. 4.25 سال کسی سڑک پہ ریپیئر مینٹیننس کا کام نہیں ہوا. 4.25 سال کے اندر کسی میونسپل کمیٹی کو کوئی خاطر خواہ فنڈز نہیں دیے گئے جس سے وہاں تعمیر و ترقی کا کوئی کام ہو سکے. 4.25 سال کے عرصہ میں کسی یونین کونسل کو کوئی اس طرح کے فنڈ نہیں دیے گئے کہ وہاں پہ کوئی گلیاں نالیاں سولنگ کا کوئی کام ہو سکے. آبادیوں میں اضافہ ہوتا رہا، مسائل میں اضافہ ہوتا رہا، لیکن کوئی ڈیولپمنٹ ورکس ٹوٹل بند ہو گئے. میں سمجھتا ہوں کہ چاہیے تو یہ تھا کہ ضلع کے پیسے مساوی تقسیم کیے جاتے. ضلع کی جو گرانٹ آتی تھی ہوا یہ کہ جو ہمارے معزز وزراء تھے ان کے حلقوں کو ترجیح دی گئی اور ہمارے قصور کے اور کوٹ رضا کشن کے فنڈ جو ہیں ان کو بھی ان حلقوں میں خرچ کیا گیا. میں آپ کو حیرانگی کی بات بتاتا ہوں کہ میں نے کوٹ رضا کشن کی جو قصور کوٹ رضا کشن روڈ جو ہے، یہ چونکہ سفر کے قابل ہی نہیں تھی، تو میں نے دیکھا کہ لوگ بڑی تکلیف میں ہیں. لوگوں کی تکلیف کو جانتے ہوئے میں ایک دفعہ وزیر موصوف جو ہمارے CNW کے تھے ہمارے ضلع سے، ان کا آپ مطلب PTI کی بات کر رہے ہیں؟ میں PTI کی بات کر رہا ہوں. ہمارے ضلع سے وزیر جناب سردار آصف نقی صاحب تھے. تو میں ان کے دفتر میں گیا، میں نے انہیں فون کیا تو انہوں نے بڑی مہربانی کی. انہوں نے کہا میں دفتر میں بیٹھا ہوں. میں نے کہا میں آپ کے دفتر میں آ رہا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ آپ نے کبھی قصور کوٹ رضا کشن روڈ پہ سفر کیا؟ انہوں نے کہا بڑی خراب حالت ہے. میں نے کہا آپ مہربانی کریں، آپ وزیر ہیں CNW کے،
आपका महकमा है तो इस सड़क पे कोई रिपेयर मेंटेनेंस का काम या इस सड़क की कोई तमीर करवा दें। तो उन्होंने मेरे साथ वादा किया कि इस दफ़ा नहीं, अगले साल बजट में शामिल करा दूँगा। मैं बड़ा खुश हुआ, लेकिन अगले साल का बजट में फिर ना आई तो मैं फिर उनके पास गया, तो मैंने उन्हें दोबारा जाके कहा, तो उन्होंने कहा मलिक साहब कोई कोशिश करूँगा, मैं इसको शामिल करा दूँगा, लेकिन 4.25 साल तक शामिल नहीं। अब जो स्कीमें हमने दी हैं और जिनका सेहरा जो है वो बिलाशुबा हमजा होता है कि उसने बजट में उनकी अप्रूवल दी है, बजट में उन्होंने शामिल किए हैं, उन स्कीमों को, जो हमारी छोटी स्कीमें थी की मुख्तलिफ देहात की, उनको इन्होंने रुकवा दिया। उनके अगेंस्ट अपनी सब्स्टिट्यूट जो स्कीमें हैं, मुतबादल स्कीमें अपनी तरफ से दे रहे हैं। और इसी तरह कसूर रेवेंट रोड जो है उसके जो अड्डे थे के लिए जो फंड्स रखे गए थे वो उन्हें कहा गया कि ये इस्तेमाल कर लो, बाकी सड़क के फंड जो है उनके उन फंड्स के अगेंस्ट हम आपको तजावीज़ देते हैं कि हमारी मुतबादल स्कीमें लगा दें। तो मैं समझता हूँ कि 4.25 साल ना तो बज़दार साहब ने कुछ किया, ना हमारे जो लोकल हमारे वज़रा थे उन्होंने हमारे हलकों की तरफ को तवज्जो दी, बल्कि ज़िले के जो जितने भी फंड्स थे वो उठा के अपने हलकों में खर्च करते रहे। लेकिन अगर वज़ीर आला हमजा शहबाज ने अपने दौर में कसूर ज़िले के उन इलाकों को जिनको नज़रअंदाज किया गया था, उनके मंसूबे शामिल किए गए थे, तो इन्होंने कोशिश की कि उनके अगेंस्ट अपनी स्कीमें सब्स्टिट्यूट स्कीमें दे दें ताकि मेरा मतलब है ये स्कीमें रुक जाए, वो स्कीमें। तो मैं समझता हूँ ये चूँकि ये मेन रोड जो थी इनकी अप्रूवल हो चुकी थी, में शामिल हो चुकी थी, P&D के पास फंड मुंतकिल हो चुके थे, उनकी एक्नक अप्रूवल भी हो गई थी, तो उन पे तो अपना इंशाल्लाह कुछ अरसे बाद मेरे पास हफ्ता 10 दिन तक काम शुरू हो जाएंगे और ये पाया तकमील तक पहुँचेंगी। बाकी जो छोटी रुकी हुई है उनकी अभी देखते हैं क्या फेट बनती है। जी नाज़रीन, आपने मलिक रशीद अहमद खां MNA की तफसीली गुफ्तगू सुनी, जिससे साफ ज़ाहिर होता है कि मज़कूरा तमाम सड़कात की मंजूरी साबिक़ चीफ मिनिस्टर पंजाब हमजा शहबाज ने दी। बल्कि मलिक रशीद अहमद खां MNA साहब ने तो ये दावा भी कर दिया है कि लाहौर कसूर 2 रोज़ा सड़क भी किसी और ने नहीं बनाई थी, बल्कि इस सड़क की तमीर उनके अलावा साबिक़ ज़िला नाज़िम कसूर राणा इम्तियाज़ अहमद खां और साबिक़ नायब ज़िला नाज़िम मियाँ सना खालिक करीमी की काविशों का नतीजा थी। बहरहाल हम समझते हैं कि किसी भी पार्टी के सियासतदानों को हक़ाइक़ मस्ख़ करके और झूठ बोलकर खामखा का क्रेडिट हासिल करने की बजाय हक़ाइक़ पर बात करनी चाहिए और इन सब को सियासी वज़ादारी का सबूत देना चाहिए। अब अगर मज़कूरा सड़कात की मंजूरी साबिक़ चीफ मिनिस्टर पंजाब हमजा शहबाज ने दी है तो PTI के लिए इस बात को मान लेने में क्या हर्ज है। और अगर अब PTI के सियासतदान इन सड़कात की तामीर करवाते हैं, बल्कि मुकम्मल भी करवाते हैं, इनके इफ्तिताह भी करते हैं और अपने नाम की तख्तियाँ भी लगाते हैं, तो मेरा ख्याल है कि ये उनका हक़ है। इस पर मुस्लिम लीग नून के सियासतदानों को इतराज़ नहीं करना चाहिए और हमें यह भी ख्याल रखना होगा कि PTI और मुस्लिम लीग नून की बाहमी सियासी चपकलश की वजह से कहीं अवामी फलाह व बहबूद के इन मंसूबों की तकमील में कोई रुकावट पैदा ना हो जाए। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए मोहम्मद अफजल नासिर भट्टी को मेरी जंग न्यूज़ से। अल्लाह हाफिज़।